बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? लेक्चर नंबर 10 के साथ मैं हूँ उम्मे फ़ातिमा। रब्बिशरहली सदरी व यस्सिरली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा। तख्ती नंबर 9। कायदा नंबर 1, हरूफ़ मद्दा के बाद अगर हमज़ा हो तो हमेशा 4 अल्फ़ी मद होगा। अगर हमज़ा उसी कलमे में है तो मद्दे वाजिब, मद्दे मुत्तसिल और मद्दे जायज़ जिसे कहते हैं वो होगी, जैसे जा, यानी कि इसमें हरूफ़ मद्दा के बाद जो हमज़ा है वो उसी कलमे में मौजूद है, उसी लफ्ज़ में मौजूद है। अगर जो है हरूफ़ मद्दा के बाद हमज़ा जो है वो अगले कलमे में या अगले लफ्ज़ में होगा तो वहाँ पे मद्दे मुनफ़सिल होगी, और इसको हमने इतना लंबा नहीं करना जितना हमने मद्दे मुत्तसिल को लंबा करना है। मद्दे मुत्तसिल जो है, जो मद्दे वाजिब है, मद्दे जायज़ है, उसे बड़ी मद भी कहते हैं, और मद्दे मुनफ़सिल जो है उसे छोटी मद भी कहते हैं, जैसे इन्ना अंज़लना। अब इन्ना अलग कलमा है और अंज़लना अलग कलमा है। कायदा नंबर 2, अगर हरूफ़ मद्दा या हरूफ़ लीन के बाद सुकून हो, यानी कि वहाँ पे जज़म हो, तो वहाँ पे भी मद होगा, और अगर सुकून पहले से ही है तो इसको मद्दे लाजिम कहते हैं, यानी कि वहाँ पे मद लंबी मद होगी, बड़ी मद होगी, और उसकी मिक़दार 5 अलिफ़ के बराबर है, जैसे आल आना। अब देखिए लाम के ऊपर जज़म है, सुकून है, तो इसलिए यहाँ पे हम इसको जो है मद को ज़्यादा लंबा करेंगे, आल आना। और अगर वक्फ़ की वजह से सुकून हो तो उसे मद्दे वक्फ़ी और मद्दे आर्ज़ी कहते हैं। इसकी मिक़दार 3 अलिफ़ के बराबर है, जैसे खौफ़िन, जूइन। तो जब हम इन पर वक्फ़ करेंगे तो कैसे करेंगे? मिन खौफ़, मिन जू। कायदा नंबर 3, रा के ऊपर अगर ज़बर या पेश होगी तो रा को मोटा करके पढ़ेंगे, और अगर ज़ेर होगी तो रा को बारीक करके पढ़ेंगे। नूरानी कायदे में हम जितना सबक पढ़ चुके हैं, अब जितनी भी मशक़ें हो चुकी हैं उससे आगे हम पढ़ेंगे। जैसे हमने अभी मद और लीन के बारे में पढ़ा, तो ये उसकी मशक़ है, और मद्दे मुत्तसिल और मद्दे मुनफ़सिल जो है वो रूल हम इसमें अप्लाई करेंगे। जैसे हमज़ा खड़ी ज़बर आ, मीम ज़बर मा, आमा, नून ज़बर ना, आमाना। इसमें हमने ज़बर को जो है खींचना नहीं है, लंबा नहीं करना। खड़ी ज़बर को हमने 1 अलिफ़ के बराबर लंबा करना है। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, वाऊ खड़ी ज़बर वा, आ वा। हमज़ा खड़ी ज़बर आ, नून ज़ेरनी, आनी, या ज़बर या, आनिया, ता 2 ज़ेर 3, आनियतिन। हमज़ा खड़ी ज़ेर ई, लाम खड़ी ज़बर ला, ईला, फ़ा ज़ेर फ़ी, ईलाफ़ी। हमज़ा या ज़बर आई, नून ज़बर ना, आईना, बा ज़ेर बी, हा खड़ी ज़ेर ही, बी ही। जीम ज़बर अलिफ़ मद जा, हमज़ा ज़बर आ, जा आ। जीम ज़ेर मद या, जी। हमज़ा ज़बर आ, जी आ। हा अलिफ़ ज़बर हा, रा 2 ज़ेर रिन, हारिन। नून ज़बर अलिफ़ ना, रा 2 ज़बर रन, नारन। खा ज़बर या खई, रा 2 पेश रुन, खैरुन। दाल ज़बर अलिफ़ दा, वाऊ उल्टा पेश वू, दा वू। दाल पेश दू,
داوود. را پیش رو واو زبر یا وی روی دال دو زبر دن رویدن. را زبر را ضاد پیش واو دو رادو. را زیر ری جیم زبر الف جا ریجا. لام دو پیش لن ریجالن. میم کھڑی زبر ما لام زیر لی مالی. کاف زیر کی مالی کی. شین زبر یا شی حمزہ دو زیر ان شی ان. تو زبر تو غین کھڑی زبر غا تو غا. تو زبر تو غین زبر وو غو تغو. تو زبر یا توئی رو دو زبر رن تویرن. عین زبر الف عا دال دو زیر دن عادن. عین زبر آ لام کھڑی زبر لا علا. عین زبر یا ای نون دو پیش نون عینن. فا زیر یا فی ہا زیر ہی فی ہی. قاف الف زبر قا لام زبر لا قالا. قاف زبر وو قو لام دو پیش لن قولن. کاف زبر الف کا نون زبر نا کانا. کاف زبر یا کئی دال دو زبر دن کیدن. کاف زبر یا کئی فا زبر فا کیفا. لام واو زبر لو حا دو زیر حن لوحن. لام زبر یا لی سین زبر سا لیسا. میم زبر الف ما لام دو زبر لن مالن. خا زبر وو خوفا دو زیر فن خوفن. میم زبر الف مد ما حمزہ دو زیر ان ما ان. واو زبر یا وی لام دو پیش لن ویلن. یا زبر وو جو میم دو زیر من یومن. یا زبر یا را زبر را یا رہا الٹا پیش ہو یا راہو. ہا الف زبر حا صاد زیر سی حاسی دال دو زیر دن حاسدن. ہا الف زبر حا فا زیر فی حافظ وا دو پیش زن حافظن. دال زبر الف دا فا زیر فی دافی. قاف دو زیر قن دافقن. شین زبر الف شا ہا زیر ہی شاہی دال دو زیر دن شاہدن. عین زبر الف عا با زیر بی عابی دال دو پیش دن عابدن. عین زبر الف مد عا حمزہ زیر ای عائی لام دو زبر لن عائلن. غین زبر الف غا سین زیر سی غاسی. قاف دو زیر قن غاسقن. نون زبر الف نا صاد زیر سی ناصیر را دو زیر رن ناصرن. واو زبر الف وا لام زیر لی والی دال دو زیر دن والیدن. حمزہ زبر آ عین پیش وو او او ذال پیش دو اعوذو. حمزہ زبر آ کاف زیر یا کی اکی دال پیش دو اکیدو. یا زبر یا خا زبر الف خا یا خا فا پیش فو یا خافو. یا زبر یا دال کھڑی زبر دا یا دا ہا الٹا پیش ہو یا دا ہو. یا پیش یو قاف زبر الف قا یقا لام پیش لو یقالو. تا پیش تو را زبر الف را تو را. با دو زبر بن تو را بن. حاضر ہی سین زبر الف سا حساب با دو زبر بن حسابن. سین پیش سو با زبر الف با صوبا تا دو زبر تن صوباتن. سین زیر سی را زبر الف را سی را. جیم دو زبر جن سیراجن. سین زبر سا لام کھڑی زبر لا سلا
میم دو پیش من سلام شین زیر شی دال زبر الف دا شیدا دال دو زبر دن شیدادن شین زبر شا را زبر الف را شرا با دو زبر بن شرابن صاد زبر سا واو زبر الف و سوا با دو زبر بن ثوابا طا زبر طا عین زبر الف ع طعام دو زیر من طعام عین زبر ازل زبر الف زا عذاب دو زبر بن عذابا عین زبر طا زبر الف مد طا عطا حمزہ دو زبر ان عطاء غین پیش غوثا زبر الف مد ثا غوثا حمزہ دو زبر ان غثاء کاف زیر کی تال تا زبر الف تا کتابا دو زبر بن کتابا کاف زیر کی را زبر الف را کی را میم دو زبر من کیرامن لام زیر لی با زبر الف با لیبا سین دو زبر سن لیباسن لام زیر لی سین زبر الف سا لیسا نون دو زبر نن لیسانن شین پیش شو ہا پیش وو ہو شوہو دال دو پیش دن شوہودن قاف پیش قو عین پیش وو او قعود دال دو پیش دن قعودن واو پیش وو جیم پیش وو جو وجوہ دو پیش ہن وجوہن حمزہ زبر آسا زیر یاسی آسی میم دو زیر من اثیمن حمزہ زبر آلام زیر یالی علی میم دو زیر من علیمن با زبر با صاد زیر یاسی بصیر و دو زبر رن بصیرن خا زبر خا با زیر یابی خبیر و دو زبر رن خبیرن را زبر راحة زیر یاحی رحیق قاف دو زیر کن رحیق شین زبر شاہ زیر یاہی شہی دال دو پیش دن شہیدن عین زبر آذا زیر یاضی عظیم میم دو پیش من عظیمن قاف زبر قارا زیر یاری قریبا دو زبر بن قریبا کاف زبر کارا زیر یاری کری میم دو زیر من کریمن میم زبر ما جیم زیر یاجی مجی دال دو پیش دن مجیدن میم پیش مو ہا زیر یاحی محیط دو پیش تن محیطن نون زبر نا عین زیر یائی نائی میم دو زیر من نعیمن یا زبر یا تا زیر یاتی یتی میم دو زبر من یتیمن یا زبر یاسین زیر یاسی یسیر و دو زبر رن یسیرن ذال کھڑی زبر ذا لام زیر لی ذالی کاف زبر کا ذالک قاف پیش کو را زبر یا ری قریشین دو زیر شن قریشن عین زیر یا ای شین زبر شا عیشتا دو زیر تن عیشتن میم زبر وو مو حمزہ الٹا پیش او مو دال زبر دا موعودہ تا پیش تو موعودہ میم زبر وو مو ضاد پیش وو دو موضوع عین زبر آ موضوعہ تا دو پیش تن موضوعۃ میم زبر ما واو زبر الف و ما و زا زیر یازی موازی نون پیش نو موازینو ہا الٹا پیش ہو موازینو ہو۔ اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل آئیکن پر ضرور پریس کریں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔
ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔ جہاں رہیں خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں۔